کراچی کے واٹر پمپ چورنگی کے فیڈل بھی ایریا پر موجود ہے۔ یہ کچرے کے گندگی کے ڈھیر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کراچی کے ڈی سی صاحب نے حکم دیا تھا کہ کچرے کے ڈھیر کو آگ نہیں لگانا ہے، جبکہ یہاں پہ سر عام آگ لگا کر پورے شہر میں دھواں پھیل رہا ہے، جس سے کافی ساری بیماریاں جو ہے اس دھوئیں میں اڑ رہی ہے، اور اس کافی ساری بیماریوں میں گیسٹرو، خارش، الرجی، کھانسی اور ساری بہت ساری بیماریاں اس دھوئیں سے جو ہے پھیل رہی ہے۔ جی ناظرین، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے کچرے کے ڈھیر کو یہاں پہ آگ لگا کر ڈی سی صاحب کے حکم کو نہ ماننے کا جو ہے واضح طور پہ ثبوت دیا ہے، اور نا اہل یہ کراچی کے حکمرانوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔